बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, DTN डेली न्यूज़ शॉट के साथ मैं हूं मुनीर अहमद। आज हमें ज्वाइन किया है हमारे सीनियर जर्नलिस्ट अनवर इकबाल साहब वाशिंगटन से। थोड़ी देर में हमें सीनियर जर्नलिस्ट फौजिया शाहिद और सीनियर जर्नलिस्ट सियार शम्सी जो हैं वो भी हमें ज्वाइन करेंगे। और आज आलमी योम सियाहत है, उसके हवाले से हम बात करते हुए फिर हम बात करेंगे कि इंडिया ने कल अक़वाम मुत्तहिदा की जो सिक्योरिटी काउंसिल है उसमें अपना केस प्लीड किया है कि हमें जो वहाँ की मुस्तकिल मेंबरशिप जो है वो दी जाए, और उसके ऊपर पाकिस्तान ने उसको अपोज किया है। दूसरी तरफ एक बहुत बड़ी खबर जो दिल्ली से ब्रॉडकास्ट हुई है और चली है, और वो पाकिस्तान के अखबारात में भी ज़ीनत बनी है, वो ये है कि भारत किस तरह मनी लॉन्ड्रिंग, दहशतगर्दी और इस तरह के स्मगलिंग जैसे जो मामलात हैं उसके अंदर इन्वॉल्व, और किस तरह से ब्लैक मनी जो है भारत में वो उनकी सियासत और तिजारत के अंदर जो है वो पेनिट्रेट कर चुकी हुई है। उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। फिर यह है कि गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन होने वाले हैं, और उसके ऊपर कौमी असम्बली के स्पीकर जनाब असद कैसर साहब ने सोमवार के दिन एक मूड जो है, कॉन्फ्रेंस जो है डिस्कशन करने का लिए सारी पार्टीज़ को इनवाइट किया है, और उस पर अपोजिशन ने अपना रद्द मज़ाहिर करते हुए कहा कि वो इस तरह की किसी भी जो मूव है उसके अंदर वो शरीक नहीं होंगे। फिर हम इसके ऊपर भी बात करेंगे कि सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जो डाटा लीक हुआ एक साबिक फ़ौजी अफसर के ख़ानदान के बिज़नेस के बारे में, और तो उसके ऊपर भी हम बात करेंगे कि जिस पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा है कि उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सिक्योरिटीज़ एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये इस पर अमल दरामद से रोक दिया है कि जिन अफसरान पर उनको शक है उसके ख़िलाफ़ किस तरह की कोई कार्रवाई ना की जाए। तो ये तो आज का न्यूज़ मेन्यू है जो मैंने आपके सामने किया कि आलमी योम सियाहत के हवाले से बात करते हुए अगर हम पाकिस्तान को देखें तो पाकिस्तान में जो सियाहत के सूरत हाल है वो बहुत मखदूश नज़र आती है, और हमने देखा है कि यहाँ पर मेहमान नवाज़ी का अपना एक हिसाब किताब मौजूद है। जहाँ पर मेहमान नवाज़ी की अक़दार हैं और हॉस्पिटैलिटी की अक़दार हैं, वहाँ पर हमारे जो अहबाब हैं जो अपने इलाकों से उठकर पहाड़ी इलाकों में जाते हैं सियाहत के लिए, या दूसरे मकामात पर या साहली मकामात पर जाते हैं, या जो कुदरती झीलें हैं वहाँ पर जाते हैं, तो वहाँ पर उनका जो रवैया है वो इंतहाई गैर मुहज़्ज़ब और गैर ज़िम्मेदाराना होता है। और इस हवाले से अगर हम देखें तो हमारे स्टैटिस्टिक्स जो हैं वो कोई बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। अगर हम कागान नारान जैसे और झील सैफुल मुलूक जैसे मकामात की बात करें तो वहाँ पर भी गंद टनों के हिसाब से हर सीज़न में उठाया जाता है। लोग क्या करते हैं, वहाँ पर जाते हैं, खाने पीने की अशिया लेकर जाते हैं और कचरा जो है वो वहीं फेंक आते हैं। ये एक इंतहाई गैर मुहज़्ज़ब और गैर ज़िम्मेदाराना रवैया है। होना तो ये चाहिए कि अगर आप ऐसे मकामात पर गए हैं तो आप अपना कचरा वहाँ से जो भी आपने खाया पिया है, जो भी सूरत हाल की है, उसको उठाएं और उसको मुनासिब तरीके से तल्फ़ करें। लेकिन ऐसी कोई सूरत हाल हमें नज़र नहीं आती। दूसरी ये है कि हमें जो मकामी हुकूमतें हैं और उनका जो सफाई का निज़ाम है उसके ऊपर भी हमें बहुत सारी रिजर्वेशंस हैं। और अगर हम पोस्ट कोविड की सूरत हाल को देखें तो जैसे जो हमारा जो नेशनल टूरिज्म कोऑर्डिनेशन बोर्ड था उसने कोई SOPs जारी की थी जिसके ऊपर कब कुछ भी अमल दरामद नहीं हुआ, जिसकी वजह से जो मकामी सियाहत के से मुतल्लिक़ इदारे थे उन्होंने सियाहों को अपने इलाकों में आने से रोक दिया। हुंज़ा वालों ने अपनी जो वैलीज़ हैं वो जो बाहर से आने वाले थे उनके लिए बंद कर दी। इसी तरह कागान नारान में जो सियाह गए थे उनको वापस कर दिया गया। तो ये एक इस वक्त बहुत कन्फ्यूजन की सूरत हाल नज़र आती है कि SOPs किसी भी शोबे के अंदर बनाई जाएं वो उसके ऊपर अमल दरामद नहीं होता। दूसरा, इस दफ़ा का जो यौम सियाहत का जो बुनियादी मौजू है वो दही तरक्की है। दही तरक्की यकीनन सियाहत के साथ मिलकर
इसको अगर हम अटैच करें तो ये एक बड़ा मुनासिब अमल सामने आ सकता है, क्योंकि इस वक्त पूरी दुनिया में हम देखें तो नौकरियों का कहत है। जो पहले नौकरियों पर मौजूद लोग थे उनको भी निकाल दिया गया है। करोड़ों अफराद जो है इस वक्त बेरोजगार हो चुके हैं और लाखों अफराद जो है वो पाकिस्तान में भी बेरोजगार हो चुके हैं। कहते हैं कि तकरीबन कोई 1 करोड़ से ज़्यादा जो अफराद हैं पाकिस्तान में बेरोजगार हुए हैं। अगर उनको अपने अपने इलाकों के अंदर टूरिज्म की प्रमोशन के लिए छोटी छोटी माइक्रो एंटरप्राइजेस की स्किल्स फ्राहम की जाए, ट्रेनिंग की जाए और उनको बताया जाए और थोड़ा थोड़ा सरमाया देकर जो है उनको आप मकामी सतह पर इंगेज कर सकते हैं और उनको ये बताया जाए कि मेहमानदारी कैसे की जाती है, और जो मेहमान बनने जा रहे हैं मुख्तलिफ जगहों के अंदर उनको भी ये बताया जाए कि आपने एक अच्छे मेहमान किस तरह साबित होना है जब आप किसी दूसरे, किस तरह से आपने जो कुदरती वसाइल हैं उनको नुकसान नहीं पहुंचाना है और वहाँ पर गंद नहीं फैलाना है। तो ये सारी कुछ ऐसी बातें हैं जिनको हम अपने साथ लेके चलें तो ना सिर्फ सियाहत को फ़रोग़ होगा बल्कि आपको अब खुद भी जब आप किसी अच्छे मकाम के ऊपर जाएंगे और खूबसूरत मकामात की सैर के लिए जाएंगे तो ज़हनी तौर पर ताज़ा दम होकर वापस अपने कारोबार में वापस आएंगे। और आज हम वापस अपने कारोबार की तरफ आते हैं। हमारा जो ज़्यादा मौज़ूआत होते हैं वो सियासी और बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात और बैनुल-अक़वामी जो इश्यूज़ हैं उसके ऊपर होते हैं। जैसे कि मैंने पहले अर्ज़ किया था कि हमारा जो आज का बुनियादी जो मौज़ू है वो भारत ने जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की मुस्तकिल मेंबरशिप के लिए बात की है उसके ऊपर है। पाकिस्तान ने इसके ऊपर एतराज़ किया है और सख्त एतराज़ किया है और इसके हवाले से हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर लिया है CR शम्सी साहब ने, जो सीनियर सहाफ़ी हैं। हम उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वो अपना माइक ऑन करें ताकि हम इस हवाले से अपनी बातचीत शुरू कर सकें। दूसरा इसी से जो रिलेटेड मुतल्लिका मौजू जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग का है। मनी लॉन्ड्रिंग पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ा मसला है, लेकिन भारत के हवाले से कल जो खबरें चली हैं और आज के मुख्तलिफ अखबारात के अंदर जो खबरें आई हैं वो ये है कि भारत ने स्मगलिंग, मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दी के हवाले से जो एक रिपोर्ट सामने आई है वो बहुत होशरुबा है। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर के जब वो यूनाइटेड अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल का मुस्तकिल मेंबर बनने की दरख्वास्त कर रहा है तो वहाँ पर जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है और मनी लॉन्ड्रिंग की जो सूरत हाल है उसको भी मद्देनज़र रखा जाना ज़रूरी है। और CR शम्सी साहब बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। आपने जी बहुत शुक्रिया। आपने जो इंट्रो मैंने दिया है भारत के हवाले से उसको भी आपने सुन लिया होगा। तो आप इसके बारे में अपने इब्तदाई ख्यालात जो हैं इसके बारे में कि क्या भारत को मुस्तकिल मेंबरशिप मिलनी चाहिए अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल में? CR शम्सी साहब। जी बहुत शुक्रिया मुनीर साहब और शुरका को सलाम। देखिए पहले तो आपने जो सेहत के हवाले से जो गुफ्तगू की है तो मेरी ख्वाहिश है कि आप जैसे शख्सियत को वज़ीर सेहत होना चाहिए ताकि पाकिस्तान में सेहत को फ़रोग़ हासिल हो सके। तो दूसरा जो आपका मौजू है इंडिया के, आवाज़ आ रही है? जी जी बिल्कुल आपकी आवाज़ आ रही है और बहुत शुक्रिया कि आपने ये कहा। ये अमेरिका या कोई मगरबी मुल्क नहीं है कि मेरे जैसा आम सतह पे यानी आम समाजी हैसियत रखने वाला शख्स जो है वो कोई बहुत वजीर बन सकेगा या कोई बहुत बड़ा किरदार अदा कर सकेगा। मैं अगर मुनीर अहमद के तौर पर भी छोटा मोटा किरदार अदा कर लूँ तो मेरे ख्याल है CR शम्सी साहब ये भी बहुत गनीमत होगा। बहुत शुक्रिया आपके आपका आपने अपने फोरम से एक इंतहाई अहम सोशल इशूज को उजागर किया है और हमारे आज के जदीद मीडिया में ज़ाहिर है कि इस तरह के मौज़ूआत जगह नहीं पाते, लेकिन आपने इस मौजू को छेड़ा है तो अच्छी बात है। जहाँ तक आपका दूसरा सवाल है इंडिया की सिक्योरिटी काउंसिल के मुस्तकिल रुकन के हवाले से, ये ऐसे ही है कि जैसे आप किसी जलाद को आप एक दे दें, जिम्मेदारी दे दें और वो दुनिया में जो इस वक्त मकबूजा कश्मीर में वो जिस तरह इंसानों को ज़बह कर रहा है और जिस तरह करोड़ों लोग
بھارت کے اندر جو ان کی صورتحال ہے انسانی حقوق کے حوالے سے اور خاص طور پر اقلیتوں کے حوالے سے جو صورتحال دنیا میں سامنے آئی ہے اور بڑی بھرپور انداز میں سمجھتا ہوں کہ اب کوئی ڈھکی چھپی چیز نہیں رہ گئی کہ بھارت کے اندر اس وقت جو نریندر مودی ہیں جو ان کی حکومت ہے جو خاص طور پہ آر ایس ایس کے فلسفے سے پوری طرح اس وقت اس کا غلبہ ہے. اور آر ایس ایس کا غلبہ جو ہے وہ تو کل پاکستان نے بھی اپنے جو یو این ہے لیکن جب تو سیار شمسی صاحب آپ کی آواز بہت کٹ رہی ہے, یہ کوئی سگنلز کا ایشو ہو رہا ہے آپ کی آواز کے ساتھ؟ ٹھیک ہے, ہیلو جی اب ٹھیک ہے, اب کچھ بہتر آواز ہاں جی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو انتہائی ایک نامناسب اور اس کی پاکستان کی طرف سے بھرپور اس کی مذمت کی جانی چاہیے, مخالفت کی جانی چاہیے. اور ظاہر ہے نہیں جو جو اقدار کے معیار کے حوالے سے جو ایک زمانہ تھا یورپین یونین بات کرتی تھی, امریکہ کے اندر سے آوازیں اٹھتی تھیں, لیکن اب تو ان کے سامنے فلسطین سے لے کر کشمیر سے شام اور شام ہو رہا ہے جو کچھ ہے ہاتھ میں نہیں سکتا جو پہلے 5 سال ہیں اور اس میں ایک ایسا تھانے دار شامل کر دیا جائے جس کی مٹی میں جس کی خصلت میں ہی انسانوں سے نفرت ہے, تو یہ بالکل ایک بڑی عجیب سی بات ہوگی. اور مہذب دنیا کے لیے بھی اور مہذب سماج کے لیے بھی اگر ایسا خدا نخواستہ یہ ہو جاتا ہے تو یہ بہت بڑا ایک میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا اس کو ہم جرم قرار دے سکتے ہیں. بہت شکریہ سیار شمسی صاحب. انور اقبال صاحب, آپ ذرا اپنا مائک آن کیجئے گا اور ذرا ہمیں بتائیے گا کہ کل بھارت نے, بھارتی وزیر اعظم نے اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل میں کیس پلیڈ کیا ہے کہ بھارت کو مستقل ممبر کی حیثیت دی جائے. ظاہر ہے کہ اس پہ پاکستان کا ریاکشن بنتا تھا, پاکستان نے دو ٹوک الفاظ کے اندر اس کی جو مخالفت کی ہے اور پورا کیس پلیڈ کیا ہے. اچھا, دوسری طرف یہ بھی ایک کوئی اتفاق ہی لگتا ہے کہ کل ایک طرف بھارت نے اپنا کیس پلیڈ کیا تو دوسری طرف جو ہے ایک بہت بڑی سٹوری جو ہے وہ دلی سے جنریٹ ہوتی ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ بھارت منی لانڈرنگ اور دہشت گردی کا مرکز ہے اور آئی پی ایل میں بہت سارا پیسہ جو بلیک منی ہے اس کو وائٹ کیا گیا ہے اور کچھ 3200 سے زیادہ غیر قانونی ٹرانزیکشنز کی گئی ہیں اور تمام بھارتی جو بینک ہیں ان کا کردار منی لانڈرنگ کے حوالے سے کافی مشکوک نظر آتا ہے. جب انور اقبال صاحب پاکستان کے اوپر اس طرح کا پریشر بلڈ کیا جاتا ہے تو اس کا بھارت کے اوپر اس طرح کا پریشر کیوں بلٹ اپ نہیں کیا جاتا کہ ایک طرف وہ اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کے مستقل مندوب کی حیثیت حاصل کرنا چاہتا ہے, دوسری طرف ان کی جو بینکنگ ٹرانزیکشنز ہیں وہ کوئی ہمیں اس طرح سے نظر نہیں آتی جو کہ جس میں کوئی ٹرانسپیرنسی اور اکاؤنٹیبلٹی کی کوئی چیز ہو. ایک تو اس کے اوپر ریاکشن تاکہ ہم آگے اس کے اوپر بات کریں گے. جناب منیر صاحب, آپ نے تو بڑا لمبا چوڑا سوال کر دیا. بات یہ ہے, پہلی بات جو آپ نے کی, پہلے اس پہ کر لوں, دوسری بات پہ دیکھیں, اس میں تو کوئی شبہ نہیں ہے. مثلا کرکٹ میں جو ہے رشوت چلتی ہے, پلیئرز کو پیسے دیا جاتا ہے, سارا اس کا آپ دیکھیں پاکستان پہ کتنا نزلہ گرا, مسلسل پاکستان ٹارگٹ پہ رہا, حالانکہ ہر کسی کو, خود انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کو, آئی پی ایس کو اس بات کا پتہ ہے کہ ان ساری چیزوں کا مرکز, منبع, جو سینٹر ہے وہ انڈیا ہے. یہ جو کرکٹ میں رشوت دے کے میچ فکس کرنے کا کام شروع ہی انڈیا سے ہوا, اور آج بھی پاکستان میں بھی جو کچھ ہوتا ہے اس پہ جوا
इंग्लैंड में भी जो होता है सब कुछ, उसका सब कुछ सारी ट्रांजैक्शन इंडिया से होती है, जहाँ अरबों रुपए वो मुलविस है। इसी तरह मनी लॉन्ड्रिंग होती है इंडिया से, जिसके बारे में अब जो बार बार वो जो सारा सिलसिला है हुंडी और हवाले का तो सबसे बड़ा मरकज बम्बई है। वहां से सारा पैसा जाता है दुबई और दूसरी जगहों पे, और इतना जाता है कि इतनी बड़ी पाकिस्तान की इकॉनमी नहीं है। लेकिन मसला ये है कि इंडिया की जो इस वक्त जरूरत महसूस की जा रही है मगरिब में, खासतौर पर चीन के हवाले से, उसकी वजह से इंडिया को हमेशा छूट मिल जाती है। और फिर एक थोड़ा सा मगरिब का रोमांस भी है इंडिया के साथ। हालांकि मजे की बात है कि जिसकी किताबें पढ़ के, यानी रडियार्ड किपलिंग की किताबें पढ़ के उनका जो इंडिया से रोमांस बनता है, वो किताबें सारी की सारी इंडिया के उन इलाकों के बारे में है जो अब पाकिस्तान में है, लेकिन ज़ाहिर है उसको फायदा इंडिया को ही होता है। तो ये तो कोई शुबा ही नहीं है इसमें कि इंडिया के साथ इंडिया को जो है एक गैर जरूरी जो है एक ढील दी जाती है। अब रही बात उनकी परमानेंट सीट की, तो आपने देखा, मैंने तो स्टोरी की है, आपने टॉन में देखी होगी, हमारी स्टोरी है जिसमें मैंने बात की थी हमारे मंदूब से, और उन्होंने बड़ी सही बात की। उन्होंने कहा अच्छा चले, इस वक्त भारत, जर्मनी, जापान और ब्राजील ये चाह रहे हैं कि उनको परमानेंट मेंबर बना दिया जाए। उनके जो इस वक्त दुनिया में जो उनका वजन है माशी और सियासी, उसके हवाले से बात यह है कि बना तो दिया जाए, ठीक है, जापान भी बन जाएगा मेंबर, और ब्राजील भी बन जाए, और जर्मनी भी बन जाए, और भारत भी बन जाए। उससे क्या मसाइल हल हो जाएंगे? नहीं होंगे, वही मसला तो वही रहेगा। बल्कि होगा ये कि परमानेंट मेंबर 5 से जो है 10 हो जाएंगे, और जो नॉन परमानेंट 10 हैं वो भी 10 हो जाएंगे, और वीटो पावर 10 मुल्कों के पास हो जाएगा 5 के बजाय। और उसके बाद मसलन अगर भारत के पास वीटो पावर हो सलामती काउंसिल में, तो आप बताएं क्या आप कश्मीर पे किसी भी वक्त, किसी भी कीमत पे, किसी भी तरीके से कोई मीनिंगफुल गुफ्तगू कर सकते हैं? वहाँ नहीं कर सकते। तो इसलिए हल वही है जो पाकिस्तान और तकरीबन 30 दूसरे ममालिक हैं वो चाहते हैं। वो ये कहते हैं कि आप 20 से 30 तक नॉन परमानेंट मेंबर का इजाफा करें, 5 जो परमानेंट वही रहे, और वो नॉन परमानेंट मेंबर जब आए तो ताकि पूरी दुनिया की नुमाइंदगी हो, और उसके बाद उनकी अक्सरियत जब एक कोई फैसला करे तो उसकी मुखालफत करते हुए, जो वीटो करते हुए भी वो जो ममालिक हैं जो 5 परमानेंट हैं, वो भी सोचेंगे कि यार हम जो है ये 30-40 मुल्कों के खिलाफ वीटो कर रहे हैं, तो एक बैलेंस पैदा होगा। तो मैं तो समझता हूँ, मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि मैं पाकिस्तानी हूँ भाई, तो मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत मुनासिब तजवीज़ है जिससे अक़वाम मुत्तहिदा की अहमियत में और तरक्की पजीर मुल्कों की नुमाइंदगी में इजाफा होगा। मजीद जो है डिस्क्रिमिनेटरी पावर दे के 4-5 मुल्कों को, उससे मसला हल नहीं होगा, मजीद उलझाव पैदा होगा। नहीं, आपकी बात बिल्कुल, ये बिल्कुल सही है कि ये सिर्फ कश्मीर के एक हवाले से नहीं है कि अगर इंडिया के पास वीटो पावर आ जाएगी तो पूरे रीजन का जो सिक्योरिटी बैलेंस है वो खराब हो जाएगा, जो इकोनॉमिक बैलेंस है वो भी खराब हो जाएगा। कि वो बाकी जो सार्क के जो ममालिक हैं, भूटान है, श्रीलंका है, मालदीव्स हैं, इसी तरह, मतलब ये पहले ही बहुत तंग हैं इंडिया की हेजेमोनिक इंटरवेंशन से रीजन के अंदर। पाकिस्तान तो तंग है ही, लेकिन इससे तो मजीद हालात खराब होने के, तो ये मेरा ख्याल है कि अक़वाम मुत्तहिदा को और उनके जो बाकी अहबाब जो दूसरे ममालिक हैं उनको ज़ाहिर है कि इस चीज़ को मद्देनज़र रखना पड़ेगा कि अगर आप, जैसे आपने कहा कि जर्मनी को भी दे दिया जाए, जापान को भी दे दिया जाए और ब्राज़ील को भी दे दिया जाए, तो शायद जापान और जो मुस्तकिल मेंबर्स की तादाद को बढ़ाना जो है, शायद जैसे आपने फरमाया कि कोई बहुत ज़्यादा मुस्तहसन कदम नहीं होगा। फौज़े शाहिद साहिबा, ये सूरत हाल आपने देखी कि भारत ने कल अपना एक पूरा केस प्लीड किया, और उसके कॉन्सिक्वेंसेस की हम बात कर रहे हैं कि जब उसके पास वीटो पावर आ जाएगी और मुस्तकिल मेंबर बन जाएगा, या दूसरे 2-4 और मुल्क जो बन जाएंगे, तो इस तरह से वीटो पावर्स करने वालों का जो हुजम है या नंबर है वो बढ़ जाएगा सिक्योरिटी काउंसिल में, लेकिन नुमाइंदगी उस तरह से नहीं बढ़ेगी।
پاکستان نے یہ کیس پلیڈ کیا ہے کہ جو 10 اور ملک جو ہیں وہ غیر مستقل مندوب کی حیثیت سے یا ممبر کی حیثیت سے سیکیورٹی کونسل کے پاس اندر بیٹھیں. آپ اس پورے صورتحال کو کیسے دیکھتی ہیں فوزیہ شاہد صاحبہ؟ اپنا مائک ذرا آن کر لیجئے پلیز. جی فوزیہ شاہد صاحبہ اب بند ہو گیا آپ کا مائک دوبارہ. وہ ناراض ہیں بہت. نہیں آج میں اصل میں دوسری جگہ پہ ہوں, گھر پہ نہیں ہوں. اچھا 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 چلیں. اچھا دیکھیے جہاں تک سیکیورٹی کونسل کا تعلق ہے, ابھی تک اگر آپ یہ دیکھیے تو جتنے بھی بڑے بڑے ڈسپیوٹس ہیں وہ سیکیورٹی کونسل میں ویٹو کی وجہ سے کبھی حل نہیں ہو سکے. وہ 5 ممبرز کی بات کریں, ظاہر ہے پہلے جب ایک 2 بڑی طاقتیں تھی, سر جنگی کا ماحول تھا, اس میں آپ کو معلوم ہے کہ دنیا ڈیوائیڈڈ تھی اور ہمیشہ یہ ہوتا تھا کبھی کسی کو امریکہ کا ویٹو آ گیا, کبھی روس کا آ گیا اور سوویت یونین کا, اور اس کے بعد ڈیسائیڈ نہیں ہوتا تھا. اب 5 ممالک جو ہیں ان کے پاس ویٹو پاور ہے. میرا خیال ہے کہ اگر آپ مستقل ہم جو ڈسپیوٹس ہیں ان کا اگر جائزہ لیتے ہیں تو اس میں وہی صورتحال ہمیں ساری دکھائی دیتی ہے اور اس کے بعد ہم کہیں آگے نہیں جا سکتے. سیکورٹی کونسل میں سمجھتی ہوں کہ ایشوز تو ضرور ڈیسائیڈ کیے جانے چاہیے, طے کیے جانے چاہیے, ڈسکس کیے جانے چاہیے, لیکن ان کی خاص طور پہ ایسے ملک کو شامل کرنا جو آلریڈی ایک سنگین قسم کے پچھلے 72 سال سے ڈسپیوٹ میں شامل ہے, تو وہ ایک مستقل جو ہے وہ ایسی صورتحال سے ہوگا. اور آپ کو پتہ ہے کہ ساؤتھ ایشیا میں وہ پہلے ہی تھانے دار بننے کی کوشش کر رہا ہے, اور اس تھانے دار کو اگر ہم اس طرح کا اسٹیٹ تو خیر ذاتی طور پہ ظاہر ہے بھی پاکستانی والی بات ہے, پاکستان کی وجہ سے بھی میں اس کی سخت مخالف ہوں, لیکن میرا خیال ہے کہ سیکیورٹی کونسل میں معاملات ممبرز کے بڑھانے سے کوئی حل نہیں ہوں گے. تو ملک جو ہیں اگر وہ جو انڈیپینڈنٹ ممالک ہیں جن کے کوئی ڈسپیوٹس نہیں ہے, اگر ان کو کسی وقت کوئی شامل کیا جاتا ہے وہ اور بات ہے, لیکن یہ ہے کہ اگر وہ پہلے ہی کوئی فریق ہیں دنیا کے تنازعات میں تو اس کا کوئی زیادہ بہتر جو ہے وہ حل نہیں نکلے گا. دوسری جانب جو آپ پہلے بات کر رہے تھے وہ بہت سنجیدہ ہے, اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہمیں اس پہ زیادہ توجہ دی جانی چاہیے جو منی لانڈرنگ کی بات کی جا رہی ہے بھارت کی. اب پاکستان کو آپ نے پچھلے کتنے عرصے سے ایف اے ٹی ایف میں انوالو کیا ہوا ہے, اور ہر وقت ایک تلوار رہتی ہے کہ گریس لسٹ سے بلیک میں نہ آ جائے, اور اس کی بڑی وجہ کیا کہی جاتی ہے, تقریباً اس کی بھی منی لانڈرنگ کو ہی بنیاد بنایا جاتا ہے اور آپ کا ٹارگٹ کیا جاتا ہے. تو بھارت جو ہے اب یہ تو بالکل وہ بات ہے چور مچائے شور والی بات ہے جو ابھی تک حقائق سامنے آئے ہیں. تو وہ آپ اپنی جو ہے جو بھی اس کی ایک میں تو اسے کہوں گی کہ کالے کرتوت ہی کہنا چاہیے کہ وہ ان کو چھپانے کے لیے وہ پاکستان پہ الزام لگا کے توجہ ہٹا دیتا ہے. اس وقت یہ بہت سنجیدہ مسئلہ آیا ہے, اور اگر آپ یہ دیکھیں تو ظاہر ہے کہ بھارت میں ابھی پاکستان میں کیا ہوا ہے, جو چند ہندوؤں کی وہاں جو قتل کر دی گئے انڈیا میں, اسی طرح وہاں اگر اقلیتوں کے حوالے سے دیکھیں, مسلمانوں کے حوالے سے وہاں دیکھا جائے یا دیگر کرسچنس کے حوالے سے بھی دیکھیں, تو جو صورتحال ہے میرا خیال ہے کہ پاکستان سے بدتر صورتحال ہے. میں یہ کوئی اتنی یہ نہیں کوئی فہمی میں بھی نہیں ہوں کہ پاکستان میں کوئی بہت دودھ کی نہریں بہ رہی ہیں. پاکستان میں بھی ہمارے یہاں اقلیتوں کے ساتھ کوئی زیادہ بہتر روابط نہیں ہوتے, نہ بہتر ان کے ساتھ سلوک ہوتا ہے, لیکن بھارت میں جس طرح قتل عام کیا گیا ہے, مسلمانوں کا قتل عام کیا گیا ہے, اس کے ساتھ ساتھ ابھی آپ یہ جو ہندو تھے جو اپنے وہاں انڈیا گئے تھے, وہ ان کا جس طرح ان کو قتل کیا گیا ہے, تو زیادہ تو دہشت گردی کے حوالے سے آواز وہاں اٹھتی ہے. اسی طرح اسی کے ساتھ ظاہر ہے کہ ہم باقی علاقوں کو لیتے ہوئے ساتھ کشمیر کو دیکھتے ہیں. کشمیر میں تو اندھی جو ہے بالکل ننگی جارحیت ہے. اس میں تو کہیں میرا خیال ہے کہ سب کو پتا ہے, نہ منسٹری انٹرنیشنل کو وہاں جانے دیتے ہیں, نہ لگا دوں گا جی صحیح لگا نہ جی آپ کی آواز نہیں آئی. وہ کسی سے گفتگو کر رہے تھے شمسی صاحب. اچھا اچھا ساتھ ساتھ وہ تاش بھی کھیل رہے ہیں بیٹھے ہوئے. اچھا اچھا میں نے سمجھا شاید کوئی پتہ نہیں نا کسی غصے میں کسی وقت بھی بول سکتے ہیں, تو اس لیے میں نے کہا کہ کہیں شاید ناگوار گزر گیا. اس لیے نہیں آپ فرمائیے آپ. جی جی پلیز کنٹینیو. اب میں یہ کر رہی تھی کہ دیکھیے پاکستان ہو یا بھارت ہو, پچھلے 72 سال سے ایک سنگین قسم کے ڈسپیوٹ میں
मुलविस हैं, किसी को सबको पता है, कोई ऐसी बात नहीं है, ढकी छुपी नहीं है। अक़वाम मुत्तहिदा में करारदादें मौजूद हैं और सबको पता है कि पहले दिन से कश्मीर का मसला दोनों ममालिक के दरमियान संगीन तनाज़े का बाइस है। अब ऐसी सूरत में आप एक फरीक को ऐसी कुर्सी पे बैठा दें जिसको सलामती कौंसिल का नाम दिया जाता है, जिसको आप वीटो पावर दे दें और उससे तवक्को करें कि वो इलाके के ममालिक या आलमी ममालिक में कोई बेहतर पॉलिसी रखेगा। मेरा ख्याल है कि ऐसा मुल्क जहाँ मोदी जैसा हुक्मरान हो, और मोदी के मेरे ख्याल में आरएसएस से जो ताल्लुकात हैं किसी से पोशीदा नहीं है। अभी अगर हम प्राइम मिनिस्टर की भी तकरीर देखते हैं, उन्होंने भी बड़े वाज़े तौर पे इसको बयान किया है, और पिछले साल भी जब उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर की थी, उस वक्त भी उन्होंने आरएसएस का जो जिक्र किया था उसमें बड़ा क्लियरली एक मैसेज दिया था। तो मैं ये समझती हूँ कि चाहे वो दहशतगर्दी के हवाले से हो, चाहे वो मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से हो, जो उंगलियां वो पाकिस्तान पे उठाते हैं, वो ज़्यादा जो उंगलियां हैं, वो जो एक बात कही जाती है ना, एक उंगली अगर सामने होती है तो चार अपनी तरफ होती हैं, तो ये चारों उंगलियां भारत की तरफ जाती हैं। सही। तो ये मामलात को जो है मेरे ख्याल में इस तरह देखा जाना चाहिए। बहुत शुक्रिया। सीआर शमसी साहब, आपने अपना हैंड रेस किया था, यू वांटेड टू ऑफर सम कमेंट इसी मौजू के हवाले से। सीआर शमसी साहब। नहीं, मैं समझता हूँ कि इस पे मैं तो अपना बयान दे चुका हूँ और इसमें मैं बड़ा क्लियर हूँ कि ख़ास तौर पे वक्त आ गया है कि जिस तरह यूनाइटेड नेशन का जो एक अदारा है वो पहले ही उसमें एक अनडेमोक्रेटिक मंजर बहुत गहरा है, और मेरी तो ये एक बड़ा सख्त इस पे मेरा नुक्ता नज़र है कि यूनाइटेड नेशन का जो फोरम है उसको एक डेमोक्रेटिक अदारा बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि असर-ए-नौ इसका जायज़ा लिया जाए और किया जाए कि अभी ये जो सलामती कौंसिल के 5 बड़े मुल्क हैं उसमें एक भारत को भी शामिल करने की कहीं अगर सोच पनप रही है तो वो तो बहुत ख़तरनाक है। बिल्कुल सही। और जैसे अभी हमारे दोस्तों ने बात की है कि एफएटीएफ बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे भारत के हवाले से आंखें बंद करके बैठा हुआ है। अभी जो रिसेंट रिपोर्ट लॉन्च हुई है और जिसमें कहा गया है कि भारत जो है वो दहशतगर्दी का मरकज है, मनी लॉन्ड्रिंग का वहां पर है, और 3,200 से ज्यादा हैवी ट्रांजैक्शंस बैंकों के जरिए से ऐसी की गई हैं, और तमाम बैंक्स जो हैं वो मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस हैं। जैसे अभी अनवर इकबाल साहब ने भी कहा कि ये तो बड़ी खुली बात है कि हवाला और हुंडी के जितने जो मरकज है वो भारत के अंदर हैं। तो एफएटीएफ अगर ऐसी सूरत हाल के अंदर उस तरफ अपनी आंखें बंद रखता है और पाकिस्तान के ऊपर अपना प्रेशर बढ़ाता है, तो ये भी एक जो गैर जानिबदाराना सूरत हाल है, इसका तदारुक होना चाहिए, और जो मुतल्लिका इदारे हैं और अहबाब जो वहाँ पे काम कर रहे हैं उनको इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना चाहिए कि सारी जो तमाम पॉलिसीज़ हैं बैनुल अक़वामी इदारों की तमाम ममालिक के लिए यकसां होनी चाहिए। हम बात को आगे बढ़ाते हुए चलेंगे कि गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शंस होने वाले हैं। पहले मुलतवी हो गए थे, अब दोबारा उसका डेट वगैरह जो है वो फिक्स हो रही है, और कौमी असम्बली के स्पीकर असद कैसर साहब ने सोमवार वाले दिन एक कॉन्फ्रेंस तलब की है तमाम पार्टियों की, ताकि उसके बारे में कोई लाहे अमल तय किया जा सके। जबकि जो अपोजिशन की सियासी जमातें हैं उनका ये ख्याल है कि उनको इसमें पार्टिसिपेट नहीं करना चाहिए। बिलावल भुट्टो जरदारी ने खास तौर पर इसके ऊपर बयान दिया है कि हम इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत नहीं करेंगे। मेरा ख्याल है कि सबसे पहले हमें सीआर शमसी साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि वो जो कल कॉन्फ्रेंस हो रही है गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस के हवाले से, वो उसके अंदर शरीक नहीं होंगे। क्या आप जानते हैं कि क्यों ये इस तरह का बयान दिया गया है, जबकि वहां पर इलेक्शंस वक्त पर होने चाहिए? पहले जो तारीख दी गई थी वो मुलतवी की गई। अब अगर बाहमी मुशावरत के साथ एक दूसरे के साथ अफ़ाम तफ़हीम के साथ कोई लाया अमल, कोई एसओपी तय करके अगर जमातें चल लेंगी तो उसमें हर्ज क्या है? देखिए जी, पहली बात तो ये है कि इस कॉन्फ्रेंस का मुझे नहीं समझ आती कि किस ये पैराए में बुलाई जा रही है। इलेक्शन हो रहे हैं गिलगित बल्तिस्तान के और वहाँ के लोग जो हैं वो बड़े बाशऊर हैं
اور اس حوالے سے میں تو سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو کریڈٹ جانا چاہیے کہ اس سے پہلے جب یہ گلگت بلتستان کا جتنا بھی یہ علاقہ تھا، اس کو ایک سیکریٹریٹ اسلام آباد میں بیٹھا ہوا ایک سیکشن افسر چلایا کرتا تھا، اور یہ میں بالکل اس کا آئی وٹنس ہوں کہ وہاں کے چھوٹے چھوٹے فیصلے بھی وہ سیکشن افسر کی سطح تک ہوتے تھے، لیکن جب اس علاقے کو ایک خاص حیثیت دی گئی اور وہاں لوگوں کو ووٹ کا حق ملا اور وہاں الیکشن ہوئے اور وہاں ان کی اپنی ایک حکومت بنی، اپنی ایک اسمبلی بنی، تو یہ بڑی ایک خوشائند بات تھی۔ اصل بات یہ ہے کہ وہاں جو بھی وہ ڈھانچہ پارلیمانی جمہوری انداز میں بنا ہے اس کو یہ اختیار ہونا چاہیے۔ وہاں ایک الیکشن کمیشن ہے، جو بھی وہاں اگرچہ الیکشن کمیشن کی ہمارے ہاں جو تاریخ ہے وہ اتنی خوشگوار نہیں ہے، لیکن اس سے پہلے کہ ہم اس موضوع پہ آگے بڑھیں، ہمیں گلگت بلتستان کی تاریخ پر نظر ضرور رکھنی چاہیے کہ گلگت بلتستان کا جو آج آزاد علاقہ آپ کو نظر آتا ہے، یہ کسی نے ان کو آزادی پلیٹ میں رکھ کر نہیں دی، بلکہ یہاں کے لوگوں نے ایک بہت ڈوگرا راج کے خلاف ایک طویل جنگ لڑی ہے اور بڑی شاندار جنگ لڑی ہے، اور وہاں کا جو آزادی کے یا جنہوں نے وہ لوگ بڑے نام تھے، شیر خان انچن کے نام سے تاریخ میں ان کو یاد کیا جاتا ہے، اور انچن جو ہے وہ نہ ڈرنے والے کا ایک اس کے معنی ہے۔ انچن گلگت کا بلتستان کی زبان کا لفظ ہے، تو انہوں نے ڈوگرا راج کے خلاف بہت ایک ایسی شاندار جدوجہد کی اور وہ جنگ کر کے یہ علاقے آزاد کروائے تھے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں لوگوں کو انسان سمجھنا چاہیے، اگر وہ آزادی اپنی مرضی سے لیتے ہیں اور آج ان کو وہ پاکستان کا حصہ ہیں، تو ہمیں ان کی خواہشات کا، ان کے مسائل کا، ان کے جتنی بھی وہ جو بھی فیصلے ہیں خاص طور پر الیکشن کے حوالے سے، وہ ہمیں اسلام آباد سے کنٹرول نہیں کرنے چاہیے، اور وہاں جو ڈھانچہ بنا ہے اس ڈھانچے کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ وہاں کے لوگوں کا ووٹ پر اور اپنی رائے کا چوری ہونے کا جو خدشہ ہوتا ہے، وہ جو خدشات ہیں وہ بھی ختم ہوں، اور وہ ایک بھرپور انداز میں اعتماد کے ساتھ اپنے علاقے کے لوگوں کو منتخب کر سکیں، تاکہ اس علاقے کی حقیقی معنوں میں ترقی ہو سکے۔ بہت شکریہ سیار شمسی صاحب۔ میں فوزیہ شاہد صاحبہ آپ کی طرف آتا ہوں۔ پہلے جو تاریخ الیکشن کی رکھی گئی گلگت بلتستان میں، اس کو ملتوی کیا گیا، اور اس کے پیچھے جو پس پردہ جو محرکات جو بیان کیے گئے، جو حکومت کی طرف سے بیان کیے گئے، وہ کچھ اور تھے، اور السلام علیکم انور صاحب۔ اور جو صورتحال جو اپوزیشن نے وہاں پہ رکھی، وہاں پہ دو پارٹیز ایسی ہیں جو اکثریت رکھتی ہیں۔ ایک تو پاکستان مسلم لیگ این جو ہے، اس کا اپنا اثر و رسوخ ہے، ابھی جو حکومت ختم ہوئی ہے وہ پی ایم ایل این کی تھی، اور جو دوسری بڑی پارٹی جس کا زیادہ اثر و نفوذ اور وہاں پر ہے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ جب تاریخ ملتوی کی گئی، یہ میں ایک پس منظر کے طور پر بیان کرنا چاہتا ہوں کہ دونوں جو بڑی پارٹیز تھیں ان کو ریزرویشنز تھیں، انہوں نے اپنی ریزرویشنز یہ شو کی کہ چونکہ ہم دو بڑی پارٹیز مقابلے کے لیے تیار ہیں، اور یہ ہمارے چونکہ اور پی ٹی آئی کی حکومت اور پی ٹی آئی کی تنظیم سازی اس سطح پر نہیں ہے، تو لہٰذا یہ گٹھ جوڑ اور جوڑ توڑ کے لیے ان کو مزید وقت چاہیے تھا، لہٰذا انہوں نے الیکشنز ملتوی کیے ہیں۔ فوزیہ شاہد صاحبہ، اس طرح کے سینیریو کے اندر جبکہ پہلے تاریخ ملتوی ہوئی، اس کے اوپر اپوزیشن پارٹیز کی اپنی ریزرویشنز بھی تھیں، اور اب جو ہے وہ کوئی نیشنل اسمبلی کے اسپیکر جو ہیں وہ کانفرنس کرنا چاہ رہے ہیں بڑی پارٹیز کے ساتھ گلگت بلتستان کی حکومت اور انتخابات کے حوالے سے۔ یہ کیا کھچڑی بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ منیر صاحب، ایک عجیب سی صورتحال یہ ہے، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ مذکا خیز جو ہے معاملات وہ ہمارے سامنے آتے ہیں۔ جی سب سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ اسپیکر کے پاس کیا یہ مینڈیٹ ہے کہ وہ گلگت بلتستان کے معاملات جو ہیں، جو الیکشن سے ریلیٹڈ ہیں، ان کے بارے میں یہ کوئی یہاں اجلاس کریں۔ صحیح۔ ابھی چند دن پہلے جو ایک بہت بڑی وہ لیکس کی شکل میں آیا، جس میں یہ تھا کہ آرمی چیف سے کوئی
اپوزیشن پارلیمانی لیڈرز جو ہیں ان کی ملاقات ہوئی، اور وہ بھی یہ کہا جا رہا تھا کہ گلگت بلتستان کے حوالے سے کوئی معاملات پہ بات کی جانی تھی. وہ تو چلیں ہمیں کچھ سمجھ میں آتا ہے کہ جی کل کو آپ کیا کرنے جا رہے ہیں اس کے حوالے سے، لیکن بہرحال سیاسی معاملات میں یہ کسی نہ کسی طرح کی جو پینیٹریشن کی بات ہوتی ہے یہ ناقابل برداشت ہوتی ہے، وہاں کے علاقے کے لوگوں کے حوالے سے زیادہ تکلیف دہ ہوتی ہے. اب اسپیکر صاحب جو ہیں، اسپیکر کا کہیں اختیار نہیں ہے. میرے خیال میں بلاول بھٹو نے یہ بھی کہا ہے کہ اسپیکر کو کون سا یہ مینڈیٹ ہے، اور میں بھی یہ سمجھتی ہوں کہ کانسٹیٹیوشنلی دیکھیں یا کسی طرح بھی آپ دیکھیں تو اسپیکر کے پاس یہ مینڈیٹ نہیں ہے کہ وہ تمام پارٹیز کو بلا سکتا ہے، لیکن وہ پاکستان کے معاملات پہ، ایون یہ ہے کہ کسی صوبے کا بھی کوئی بہت سیریس مسئلہ ہے تو اس پہ تو بات کی جا سکتی ہے، لیکن صوبوں کے معاملات بھی صوبوں میں طے ہوتے ہیں. اور ابھی گلگت بلتستان کا صوبے کا بھی سٹیٹس نہیں ہے اور کہ اس کے حوالے سے بات کی جائے. پھر وہاں انڈیپینڈنٹ الیکشن کمیشن موجود ہے جو الیکشن کروانے جا رہا ہے. اب آپ پہلے ہی الیکشنز کو اس قدر گدلا کر دیتے ہیں کہ وہ آنے والے وقت میں ظاہر ہے کہ آپ اس پہ اعتماد ختم ہو جاتا ہے. ابھی جو آپ نے پہلے کہا کہ دونوں بڑی جماعتوں کا، مجھے اتفاق ہوا ان علاقوں میں جانے کا، گلگت بلتستان کے بہت سے علاقوں میں. میرے لیے ایک بڑی عجیب سی بات تھی، حکومت اس وقت پاکستان مسلم لیگ نواز کی تھی، لیکن جب وہ میں نے جس سطح پہ بھی بات کی وہ کہنے لگے کہ جی ہم تو صرف بے نظیر کو جانتے ہیں، ہمیں اور علم نہیں ہے، اور ہم تو وہ اس پارٹی کو جانتے ہیں. تو میں نے ان سے کہا کہ آپ پیپلز پارٹی کو صرف جانتے ہیں تو حکومت تو آپ ظاہر ہے کہ نون کی ہے، تو یہ کس طرح کی بات آپ کرتے ہیں؟ کہتے ہیں یہ ہمیں نہیں پتا کہ ووٹ کہاں سے چلا گیا اور کیا ہوا، نون جیت گئی، اس کی حکمرانی ہے، لیکن ہم صرف ایک جماعت کو جانتے ہیں. اب اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی جو ظاہر ہے کہ ایک جو نیا ڈھانچہ آیا، اس نے پہلے حکمرانی وہاں کی، اس کے بعد جو ہے وہ نون کی حکمرانی رہی. اب یہ زبردستی جو ہے ہمارے یہاں ہمیشہ جو ہوتا ہے آزاد کشمیر کے الیکشن کون جیتا ہے؟ جس کی مرکز میں حکومت ہوتی ہے. یہ کوئی آج نئی بات نہیں ہے. آپ ماضی کے تمام اگر دیکھیں پچھلے جتنے تمام برسوں میں جو مرکز کی حکومت ہوتی ہے وہ آزاد کشمیر میں الیکشن جیت جاتی ہے. اب اگر آپ یہی سٹیٹس اس کو ابھی صوبے کا سٹیٹس دیے بغیر، گلگت بلتستان کا جو آپ نے سٹیٹس دیا ہے، اگر آپ اس طرح کی پینیٹریشن کریں گے، یہاں سے مداخلت کریں گے، تو میرا خیال ہے کہ وہ لوگوں میں ابتدائی سطح پہ ہی ایک ایسی آپ کے بارے میں فضا پیدا ہو جائے گی کہ وہ اعتماد ختم ہو جائے گا. پھر وہ اب دیکھیے اب وہ دور نہیں رہا کہ اگر آپ یہ سوچیں گے کہ ایوب خان کا دور ہے ڈنڈے سے چلا لیں گے، یا کوئی اور دور ہے ڈنڈے سے چلا لیں گے، چلیں جمہوریت بھی ڈنڈے سے چلا لیں گے، اب وہ دور نہیں رہا. بالکل صحیح بات ہے، یہ جمہوریت ڈنڈے سے چلنے والی نہیں ہے، اور میں نے دیکھا ہے کہ انور اقبال صاحب جو ہیں وہ ڈنڈے کے زور پر کھاتے جا رہے ہیں اور بالکل آن ایئر کھاتے جا رہے ہیں، اور پوچھ بھی نہیں رہے. ان کے ناشتے کا وقت ہوگا، اور یہ امریکہ میں ناشتہ ہو رہا ہوگا. تو لیکن یہ ہے کہ چلے کم از کم ویسے ہی پوچھ لیں کہ ہاں بھائی تم لوگوں نہیں، وہ عام طور پہ جب نہیں کسی کو کھلانا ہوتا ہے یا آفر نہیں کرنا، ہاں تم کھاؤ گے تو نہیں نا، تو ہم میں اتنا ہی پوچھ لیتے. لیکن یہ ہے آفر بھی نہیں کی جی. چلو کوئی بات نہیں. ویسے مجھے انور اقبال صاحب ذرا اپنا مائک آن کیجئے، اور آپ نے گفتگو جو ہے وہ ہماری سن بھی لی ہے کہ اور پس منظر بھی میں نے بتا دیا. تو جب اس طرح کی صورتحال ہوگی تو آپ تو اس علاقے کے لوگوں کے اندر جو شعور رکھتے ہیں، اپنی آواز رکھتے ہیں، ان کے اندر آپ بے چینی پیدا کرنے کا باعث بن رہے ہیں. جب آپ بے چینی تو پھر آپ کیسے چلائیں گے ساری صورتحال کو؟ اچھا یہاں یہ اضافہ ضرور کر لیں، وہاں 100% ریٹ ہے. ہاں پہلی بات یہ ہے کہ میں تھوڑی سی بات کروں گا، آپ نے بات آگے بڑھا دی مجھ سے پوچھے بغیر. اچھا ایف اے ٹی ایف نے ایک بیان دیا اس لیکس پہ، ٹھیک ہے، اور ایسا عجیب و غریب بیان تھا کہ بیان پڑھ کے مجھے بھی حیرت تھی. اس میں انہوں نے کہا کہ یہ جو لیکس ہوئی یہ کیوں ہوئی، امریکہ یقینی بنا کہ اس طرح کی لیکس نہ ہو. انہیں انڈیا کا ذکر نہیں کیا، نہ کنڈیم کیا، نہ کچھ کیا، بلکہ امریکہ سے کہا کہ آئندہ ایسی لیکس نہیں ہونی چاہیے. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ ایف پی ٹی آئی کے بارے میں کچھ بھی نہیں کرے گا. صحیح. اچھا اب میں واپس آتا ہوں گلگت بلتستان. دیکھیں گلگت بلتستان کا مسئلہ
ایک تو وہ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں فوزیہ صاحبہ کہ آزاد کشمیر میں بھی یہی ہوتا رہا ہے کہ جس کی حکومت سینٹر میں ہوتی ہے وہاں بھی اس کی وہی ہوتی ہے. لیکن گلگت بلتستان کا مسئلہ ذرا زیادہ سیریس ہے. وہ یہ ہے کہ وہاں صرف الیکشن مطالبہ نہیں ہے. فوزیہ صاحبہ بھی گئی ہیں وہاں, میں بھی بہت پھرا ہوں, میرے بڑے دوست ہیں وہاں کے عبداللہ شاہ, ندیم صابر وغیرہ سارے, اور ان سے بھی گفتگو, یہاں بھی لوگ ہیں ان سے بھی گفتگو ہوتی رہتی ہے. اور ان کا ایک مطالبہ, آپ اندازہ لگائیں کہ وہ اتنے محب وطن ہیں وہ لوگ, کہ یہاں ایک صاحب ہیں اکیلے ہیں, وہ ایک تحریک چلاتے ہیں پاکستان سے علیحدگی کی, اور آج تک ان کو کوئی دوسرا آدمی نہیں ملا, اور کسی سفارت خانے اور کسی بھی پاکستانی تنظیم, پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این یا پی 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 کا انتظار کیے بغیر گلگت بلتستان کے جو لوگ ہیں چند, وہ ان کو اتنی شدت سے کنڈیم کرتے ہیں کہ ان کی کبھی ہمت بھی نہیں پڑتی کہ پبلک آ کے کوئی میٹنگ کرے. وہ اتنے محب وطن لوگ ہیں. لیکن آپ اکراس دا پارٹی لائن جب ان سے گفتگو کریں تو ان کا ایک مطالبہ ہے جس سے سارے متفق ہیں, اور وہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کو کشمیر سے الگ کیا جائے, کشمیر سے نہ جوڑا جائے. وہ کشمیر کی ریاست سے, کشمیر کے ڈسپیوٹ سے اپنے آپ کو منسلک نہیں سمجھتے. وہ کہتے ہیں کہ ان کو پاکستان میں ایک علیحدہ مکمل صوبے کی حیثیت دی جائے. یہ ان کا سب سے بڑا اور سب سے پاپولر مطالبہ ہے, جس میں بلتستان کے لوگ بھی شامل ہیں, حمزے کے بھی لوگ شامل ہیں, چلاس کے لوگ بھی شامل ہیں, اس میں گلگت کے لوگ بھی شامل ہیں, نگر کے لوگ بھی شامل ہیں, شگر کے لوگ بھی شامل ہیں. اب کہیں بھی جائیں ان کا یہ مطالبہ ہے. تو ہمیں تو اس معاملے کو سنجیدگی سے دیکھنا ہوگا, اور کوئی ایسا فیصلہ کرنا پڑے گا جس میں ہمارے کشمیر کے ایشو پہ جو ہمارا موقف ہے اس کو نقصان پہنچائے بغیر اس مسئلے کا ایک حل نکالنا پڑے گا, ورنہ وہاں جو ہے آئسولیشن بڑھتی رہے گی گلگت بلتستان. بہت شکریہ, آپ نے اپنا موقف دیا اس کے حوالے سے. یقیناً یہ بات بالکل صحیح ہے کہ جتنے بھی ہم وہاں کے عوام کی جو بات ہم دیکھتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو بالکل ہسٹوریکلی بھی ڈیفرنٹ رکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے برحال وہ ایک لمبی بحث ہے. آج کا جو ہمارا تیسرا موضوع ہے انور اقبال صاحب, وہ ہے یہ سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کی لیکس کا, کہ وہاں سے جو ڈیٹا لیک ہوا ایک فوجی افسر کے خاندان کے بزنس کے بارے میں, تو اس کے اوپر سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن آف پاکستان نے اپنے افسران کے خلاف تادیبی کارروائی جو ہے وہ کرنے کا فیصلہ کیا اور تحقیقات شروع کی. کچھ لوگوں کو سسپینڈ کر دیا گیا, اور اس پہ وہ لوگ جو ہیں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئے, اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جناب اطہر من اللہ صاحب نے ایس ای سی پی کو کسی طرح کی بھی تحقیقات کرنے سے روک دیا ہے. سوال میرا یہ ہے کہ کیا جو سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن آف پاکستان میں جو ڈیٹا آ جاتا ہے کسی بھی چیز کے بارے میں, کیا وہ پبلک کا یا رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ کے تحت اس کو یا کسی طرح سے بھی اس کو ایکسیس نہیں کیا جا سکتا؟ آپ ایک بزنس کر رہے ہیں, وہ کس طرح سے کر رہے ہیں, وہ کیوں کر رہے ہیں؟ اگر سیاستدانوں کے بزنس کے اوپر بات ہو سکتی ہے, بزنس مینوں کے بزنس کے اوپر بات ہو سکتی ہے, میڈیا کے بزنس کے اوپر بات ہو سکتی ہے, تو فوجی افسران کے جو بزنس ہیں تو اس کے اوپر بات کیوں نہیں ہو سکتی؟ وہ ڈیٹا لیکس میں کیوں آ جاتا ہے, اور وہ کیوں اس طرح سے صورتحال ہے؟ اس پورے کیس سینیریو کے بارے میں انور اقبال صاحب آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ اچھا, مجھے اس بات کا علم نہیں ہے کہ کیا پاکستان میں ایسا کوئی قانون ہے جو وسل بلوئر کو, جو کوئی سرکاری راز عوام کے مفاد میں ظاہر کرتا ہے تو اس کو پروٹیکشن فراہم کرتا ہے. ایسا کوئی قانون ہے پاکستان میں؟ یہ فوزیہ شاہ صاحبہ بتائیے, کوئی ایسا قانون ہے؟ دیکھیں, کل جو ہائی کورٹ میں جو ہیئرنگ تھی اس میں واضح طور پہ چیف جسٹس کا یہ کہنا تھا کہ سیکیورٹی ایکسچینج میں جو سیکیورٹی سے یا جو بزنس سے ہوتی ہے یہ ایک اوپن چیز ہوتی ہے, اور ہر شخص کا رائٹ ہے کہ وہ اس کو لے سکتا ہے. یہ چیف جسٹس کے کل جو بڑا واضح طور پہ نہیں, تھا. وہ تو فوجی صاحبہ وہ ایک الگ موضوع ہے. میرا سوال یہ تھا کہ کیا ایسا قانون ہے, جیسے امریکہ میں قانون ہے کہ وزل بلوئر کو پروٹیکشن دیا جاتا ہے اگر وہ یہ ثابت کر دے کہ یہ گھر کے خلاف ورزی کی ہے قوانین کی, لیکن عوام کے مفاد میں کی ہے تو اس کو پروٹیکشن ہوتا ہے. ہمارا کوئی ایسا قانون تو نہیں ہے. نہیں, ہمارا جو قانون ہے وہ بینک سے ریلیٹڈ تو ضرور ہے, سیکیورٹی ایکسچینج میں ایسا قانون نہیں ہے.
नहीं, मतलब बैंक जो है ना वो तो पाबंद है। ओवरऑल नेशनल लेवल पे हमारे कोई ऐसा कानून नहीं, मेरा ख्याल है। नहीं, वो एक कानून वैसे आमतौर पे जो हमने ओवर द इयर्स देखा है कि विसल ब्लोअर is to be killed as soon as possible. ये एक कानून जो है ये तो हमें हर तरह के विसल ब्लोइंग सिचुएशन में यानी ठीक है, तो मतलब कानूनी तौर पे तहफ़्फ़ुज़ उनको नहीं हासिल है। अब रही बात की कि ACCP जो है उस तरह के अदारों में यहाँ क्या होता है या बरतानिया में क्या होता है, तो वहाँ मैंने बरतानिया में भी मैं रहा हूँ, यहाँ भी मैं रहा हूँ, ये देखा है कि उसमें एक चीज की बड़ी सख्ती से पाबंदी की जाती है कि अगर कोई डिस्क्लोजर हो रहा है, उसमें अगर प्राइवेट सिटीजन इन्वॉल्व है, चाहे वो बिजनेसमैन हो या कोई भी हो, तो उसमें फिर वो जो डिस्क्लोजर से पहले एक प्रोसेस बना हुआ है। आप ऐसे अगर कोई जाके उठ के डिस्क्लोज कर दे तो वो खुद यहाँ भी फंस जाएगा, उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। या प्रोसीजर ये बना है कि यहाँ आप जाके अदालत में फाइल करते हैं पब्लिक एक्सेस लॉज के तहत कि मुझे ये इंफॉर्मेशन चाहिए एज यूएस सिटीजन और द ब्रिटिश सिटीजन, क्योंकि मैं समझता हूँ कि ये मेरा हक है। यहाँ जो कहते हैं फर्स्ट अमेंडमेंट के तहत हमारा हक है, अमेरिका में कहते हैं। और उसके बाद कोर्ट ये फैसला करता है, उसमें फिर कोर्ट ये देखता है उसमें जो मुलव्विस शख्स है, कोई भी बिजनेसमैन है, चाहे वो किसी भी अदारे से हो, तो क्या उसको प्रोटेक्शन मिल रही है, नहीं मिल रही है। अगर उसने कोई ऐसा काम किया है जिसमें कानून उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड नहीं करता तो वो चीज डिस्क्लोज कर दी जाती है। अगर उसने कोई गैर कानूनी काम नहीं किया है तो फिर वो उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया। तो हमारे यहाँ मैं समझता हूँ कि बहुत ज्यादा काम की जरूरत है दोनों तरफ। एक तरफ ये कि डिस्क्लोजर होने चाहिए, दूसरी तरफ ये है कि अननेसेसरी डिस्क्लोजर के खिलाफ बिजनेसमैनों को भी प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए। और तीसरी बात यह है कि विसल ब्लोइंग के बारे में भी हमें कोई ना कोई कानून बनाना चाहिए। सीआर शम्सी साहब, इसी केस के बारे में, इसी मौजूद के बारे में आपकी क्या राय है? देखिए जी, अनवर इकबाल साहब ने बहुत अहम सवाल उठाया है कि क्या पाकिस्तान में ऐसा कोई कानून है। तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट का एक तवील अरसे से मुतालबा रहा है कि इतलात तक रसाई का कानून जो है वो बनाया जाए। इसके कई मसवदे भी बने, वो असम्बलियों में भी गए, कायमा कमेटियों में बहस भी हुई, लेकिन अभी तक वो कानून शायद पास नहीं हो सका और कहीं उसका मसवदा जो है वो गल सड़ रहा होगा। असल बात यह है कि हम इस तरह के जो संजीदा कवानीन होते हैं वो नहीं बना पाते, और ख़ास तौर पे जो एक हंगामी तौर पर हमारी कानून साजी होती है उसका आम आदमी से कोई ताल्लुक नहीं होता। इत्तलात तक रसाई का कानून दुनिया के तमाम मजहब माशरों में होता है, जिसका भी हवाला अनवर इकबाल साहब ने भी दिया है। उस कानून के तहत आप कोई भी मालूमात जो हैं वो ले सकते हैं, वो आपका हक है और उसको नहीं रोका जा सकता। वो आइन के मुताबिक हर शहरी का वो हक होता है। लेकिन चूंकि हमारे यहाँ इस तरह का हर चीज़ खुफिया रखी जाती है, आवाम से छुपा कर रखी जाती है, और अगर आज हम जायज़ा लें अपने 72 बरसों के बाद कि अगर हमारे इस तरह के नॉन इशूज़ जो खड़े होते हैं वो इसी वजह से है कि आवाम के मफाद में जो आइन के पैरामीटर्स हैं उसकी रोशनी में अभी तक कानून साजी नहीं हुई, जिसका आज के हालात में बहुत ज़्यादा हम समझते हैं कि ज़रूरत है। वगरना यहाँ अखबार नवीसों को ज़राए पूछे जाते हैं, कहाँ से आए, ज़रिया क्या था, वो जो बाखबर ज़राए या और अगर वो अखबार नवीस इस किसी दबाव में आकर वो बोल भी दे तो फिर वो ज़रिया जो होता है वो दोबारा नज़र नहीं आता। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के जो ज़ाहिर सिक्योरिटी के मामलात अपने हैं वो सिक्योरिटी एक्ट मौजूद है, लेकिन जो आम इस तरह के अदारों में जो कारोबारी अदारे हैं या इवन सरकारी अदारे में जो मंसूबे बनते हैं अरबों खरबों रुपए के, वो हर शहरी का हक होता है कि वो पूछे कि ये मंसूबा कैसे बना, ये पैसा सरमाया जो इसका बजट था ये कहाँ खर्च हुआ। तो लेकिन इसके लिए एक संजीदा कानून साजी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मैं थोड़ा सा इसमें मुनीर साहब, हेलो। मुनीर साहब चले गए, उनको भी मुझे खाते हुए देख के उनको भूख लगी थी। ओहो, अच्छा, मेरी इसमें थोड़ा सा मैं वजाहत कर दूं।
میں آپ کی طرف آ رہا ہوں. منیر صاحب ٹھہرے, میں تھوڑا سا شمسی صاحب نے جو بات کی تھوڑی سی وضاحت کی بہت ضرورت ہے. جی جی, جو ایکسیس ٹو انفارمیشن ایکٹ جو ہے وہ یہاں موجود ہے. رائٹ ٹو انفارمیشن ہوئے ہم, رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ جو ہے وہ انفارمیشن ایکٹ اس کے بعد آیا تھا. ایکسیس ٹو انفارمیشن ایکٹ, جی جی میں تھوڑا سا پہلے ایکسیس ٹو انفارمیشن ایکٹ آیا تھا, پھر رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ آیا تھا. رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ جو ہے اس کے رولز نہیں بنے آج تک, آ تو گیا تھا. میں آپ کو یہی کہنے لگی ہوں, ہاں اس کے جو ہے نا رولز تھوڑا سا نہیں کمپلیکیٹڈ ہیں, اس میں زیادہ واضح نہیں ہو سکا, اور تمام ادارے جو ہیں وہ واقف بھی نہیں ہیں کہ یہ ایکٹ موجود ہے اور وہ پابند ہیں کہ وہ انفارمیشن دیں. اور اس میں تھوڑا سا ایک فی کا مسئلہ بھی تھا, بہت زیادہ اس کے مسائل تھے. بہرحال وہ ایک وجود اس کا جو ہے وہ یہ نہیں ہے. بہت سے ہمارے جرنلسٹ ساتھیوں نے اس حوالے سے جو ہے وہ ایکسیس انفارمیشن کے لیے اپروچ کیا, ان کو وہ انفارمیشن نہیں ملی. لیکن یہاں میرا خیال ہے کہ ہمیں اس مسئلے میں تھوڑا سا جو ہائی کورٹ کا جو کل ہیئرنگ تھی اس کی جو کچھ باتیں ہیں اس کو ضرور ڈسکس کر لینا چاہیے. مثلا وہ کل بڑے واضح طور پہ یہ کہا گیا کہ آخر وہ کون سا ایسا ایک بہت جو قومی سلامتی کے حوالے سے مسئلہ آ گیا کہ یہ اس قسم کی سیکورٹی ایکسچینج کے حوالے سے یہ بات کی جا رہی ہے. تو انہوں نے واضح یہ کہا کہ مطلب نام بھی لیا گیا. پہلی دفعہ یہ پتہ چلا کہ وہاں جو ایس ای سی پی میں جو کاروائی ہو رہی ہے, ہمارا ایک ساتھی جو ہے اس کو اٹھا بھی لیا گیا تھا, پھر کچھ لوگوں کو سسپینڈ کیا ہوا ہے یا ٹرمینیٹ کیا ہوا ہے, جو بھی ان کے خلاف کاروائی ہو رہی ہے. اب یہ پتہ چل گیا ہے کہ جو ایک چہ میں گوئیاں ہو رہی تھی وجہ وہی تھی جو کل ہائی کورٹ میں سامنے آئی ہے. میرا خیال ہے کہ جو چیف جسٹس کا جو ایک جو بیان تھا یا جو ان کے ریمارکس ہیں جو اس پہ ہمیں ضرور دیکھنا چاہیے. وہ کہتے ہیں کہ آپ کی آواز جو ہے وہ کٹ گئی فوزیہ شاہ صاحبہ. فوزیہ شاہ صاحبہ آپ کا انٹرنیٹ جو ہے, میرا خیال انور اقبال صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. مائک آن کر لیں انور اقبال صاحب. وہ ایسی باتیں کر رہی تھی کہ ان کا مائک کاٹ دیا گیا. میں نے نہیں کاٹا, یہ آپ نہیں کاٹا, آپ نہیں کاٹا, کاٹنے والوں نے کاٹ دیا. ہاں کاٹنے والوں نے کاٹ دیا. اور میں یہ کہہ رہا تھا جی جی کہ دیکھیں ہم دو چیزوں کو کنفیوز کرتے ہیں پاکستان میں. ایک تو یہ ہے کہ رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ ہے, اور دوسرا ہے ایک ہے پروٹیکشن ہے وزل بلورز کے لیے, اور تیسری اس کے ساتھ تیسری چیز جو بہت ضروری ہے وہ ہے کہ سٹیزنز کے حقوق کی پروٹیکشن کا قانون بھی. تو اس لیے یہاں یہ فیصلہ بڑا سیریسلی, یہاں اگر آپ کو انفارمیشن مانگیں تو اس فیصلے کو بہت سیریسلی لیا جاتا ہے. پورا ایک عدالتی نظام موجود ہے, اس میں چلی جاتی ہے آپ کی ریکویسٹ, اور اس میں پہلے دیکھا جاتا ہے کہ فرسٹ انفارمیشن جو آپ رائٹ ٹو انفارمیشن فرسٹ امینڈمنٹ کے تحت آپ کے کیا حقوق ہیں, پھر دیکھا جاتا ہے کہ اس میں جو چاہے وہ گورنمنٹ کے ملازمین کے نا, گورنمنٹ آفیسرز کے نہ ہو, ان کے کہیں ان کے حقوق کو پامال نہیں ہو رہے ہیں. پھر یہ ہوتا ہے کہ وسل بلور جو ہے وہ کس مقصد سے اور اس کے بعد جو عدالتی سلسلہ ہے اس پہ عوام کا اتنا اعتماد ہے کہ جب وہ یہ فیصلہ کر دیتا ہے اس کو ڈسپیوٹ بھی نہیں کرتا, لوگوں کی تصدیق کر دیتا. تو ہمیں بھی اس طرح کا اسٹرکچر بنانے کی ضرورت. ٹھیک ہے. فوزیہ شاہ صاحبہ آپ سن سکتی ہیں مجھے؟ فوزیہ شاہ صاحبہ ہو گیا میرا خیال ہے. اب فوزیہ شاہ صاحبہ مجھے چونکہ آواز جی جی ہاں آپ اپنی بات مکمل کیجئے تاکہ پھر پروگرام آواز نہیں آ رہی تھی. جو ہم کم از کم جو بھی قوانین ہیں یا نہیں ہے یہ اس پہ ڈیبیٹ ہوئی ہے. مقصد یہ ہے کہ یہ کچھ اسٹوری کی ہوئی ہے. میں نے بہت زیادہ جب یہ تقریباً یہ سمجھ لیں 12-15 سال پہلے میں نے ان کی بہت زیادہ اسٹوریز کی ہوئی ہیں. کوئی ایسا پرابلم نہیں ہوتا. یہ تو ابھی جو پرابلم آیا ہے یہ تو واضح طور پہ پتہ چل گیا کہ کیوں آیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ تھوڑا سا اس حوالے سے دیکھا جانا چاہیے. لیکن یہ ہے کہ بہرحال عوام کے پیسے سے چلنے والے ادارے عوام کے سامنے جواب دہ ہیں, اور عوام کے سامنے ان کو انفارمیشن دینی ان اداروں کی ذمہ داری ہے, چاہے وہ ایس سی سی پی ہے, چاہے کوئی وزارت ہے, چاہے کوئی بھی ادارہ ہے.
लेकिन फौजिया साहबा, इसमें एक बात और भी तो है ना कि आपके यहाँ जो लाइबल लॉज जो है वो उनको भी कोई सीरियसली नहीं लिया था, यानी इसमें ये भी तो होना चाहिए कि जो इनके बारे में आप डिस्क्लोजर कर रहे हैं उनके हकूक का भी प्रोटेक्शन होना चाहिए, उनकी भी डिफिनेशन ये होनी चाहिए। और फिर अदालत सहाफ़ी से ये मुतालबा करे कि अगर जरूरत पड़ने पर आप अदालत में आके साबित करेंगे कि सही है, सारी शवाहद करेंगे, अदालत को दिया रखेगी, लेकिन आप पेश करेंगे। हमारे यहाँ ये भी लाइबल लॉ पे भी कोई अमल नहीं होता, जो मर्जी किसी खिलाफ लिख दे, ये भी बिल्कुल सही। फौजिया शाहिद साहबा, मेरी आपसे गुजारिश है कि आप चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रिमार्क्स की बात कर रही थी, वो अगले 2 मिनट में जरा अगर आप बुलेट पॉइंट्स में हमें उन रिमार्क्स का बता दें कि कौन कौन से रिमार्क्स जो हैं चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दिए, ताकि हम प्रोग्राम को कंक्लूड करें। नहीं, मैंने जैसे देखिए मेन तो जो है उनका यही कहना था कि ये क्यों ऐसा सलामती से हवाले से मसला आ गया कि एक केस की वजह से इस कदर किया जो हंगामा हो गया, और उसके साथ साथ उन्होंने जो उनको बर्तरफ किया था या जो भी है, मेरे ख्याल में मुझे ये नहीं पता मुअत्तल किया है या बर्तरफ किया है, लेकिन जो कार्रवाई हो रही थी उनके मुलाजमीन के वो भी उन्होंने रोकी है। बहरहाल कहने से मेरा मकसद सिर्फ ये है कि वो एक हमें उसको तो बुनियाद रखनी चाहिए, क्या वो चीफ जस्टिस जो है वो गलत बयानियां दे रहे हैं, क्या वो गलत कह रहे हैं? मेरा ख्याल है उनका बड़ा वाज़ेह तौर पे जो उसके जो रिमार्क थे बहुत वाज़ेह थे, और उसमें उन्होंने SCCP के जो मुलाजमीन है जो उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है उनको उन्होंने अगर ये कहा जाए कि कंडेम किया और उसको बहुत बुरी तरह स्नैप किया। जो उनका नुमाइंदा आया था, SCCP का जो नुमाइंदा केस लेके आया था, उसको उन्होंने बहुत बुरी तरह स्नैप किया था। बिल्कुल ठीक है फौजिया शाहिद साहब, हम आखिरी 2 जुमले जो हैं वो CR शमसी साहब SCCP डिस्क्लोजर RTI इसके हवाले से आप कोई कंक्लूडिंग रिमार्क्स इसके 2 जुमलों में कोई बयान फरमाना चाहें? CR शमसी साहब। जी, मैं इसमें सिर्फ इतना इजाफा करूंगा, जी ये जितने भी पार्लियामेंट से मुतल्लिका हैं, और जब पार्लियामेंट मौजूद है और इस तरह पैदा होते हैं और मन किया जाता है, फिर फेंक दिया जाता है, सवाल मैं समझता हूं कि इस मुंतखब पार्लियामेंट के पर जिम्मेदारी आयद होती है, और मैं समझ CR शमसी साहब की आवाज हमें नहीं आ रही, लेकिन वो जो बात मुझे समझ में आई, पार्लियामेंट अपना किरदार अदा नहीं कर रहा, नहीं जी, पार्लियामेंट की बात की है मैंने। मुनीर साहब आवाज आ रही है? जी आ रही। जी, मैं यही अर्ज कर रहा हूं कि ये तमाम मसाइल जो हैं, जो अवाम के मुंतखब नुमाइंदे हैं, जो इस बात की जमानत देते हैं कि वो उनके हकूक का दफा करेंगे, ठीक है, सवाल पैदा होता है कि क्या आज की पार्लियामेंट वो अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रही है? तो जवाब नफी में आएगा। जी बहुत शुक्रिया नाज़रीन, आपने देखा कि हमने आज मुख्तलिफ मौज़ूआत के हवाले से बात की। कल फिर हाजिर होंगे कुछ नए मौज़ूआत के साथ। मैं शुक्रगुजार हूँ अनवर इकबाल साहब का, जिन्होंने हमें ज्वाइन किया वाशिंगटन से, सीनियर सहाफ़ी CR शमसी साहब जिन्होंने हमें ज्वाइन किया इस्लामाबाद से, और इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन किया सीनियर सहाफ़ी फौजिया शाहिद साहबा ने। कल तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।